السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا میزبان محمد ساجد ورک، تسی ویکھ رہے جی یوٹیوب چینل میرا سائی وال ٹی وی۔ جویں کہ ویر دوست جانتے ہیں، اسی ویران واسطے اچھے تو خوبصورت جانوروں کی ویڈیو لے کے حاضر ہوئی تھیں۔ اسی سات جانوروں کی ویڈیو لائی سی بھائی ذوالفقار ورک دیا، تو یہ دو دن پہلے بیانہ ہو گیا سی، اج اسی لوڈ کروا رہے ہیں۔ تو ساڈے بڑے پیارے سبسکرائبر نے بھائی عاقل صاحب، چوہدری عاقل صاحب لاہور تو، انہوں نے جی خریدی، تین جانور خریدے انہوں نے، آن لائن ہی پیسے کروائے، سب کچھ ہو گیا، پاس کرنا آئے سے بھائی ارے، اج اسی لوڈ کروا رہے ہیں۔ بابا لیا دوسری بھی دو، بابا جی گل کرے ایڈریس سمجھ دو، سارے جن بھی نیو سبسکرائبر نے وہ ویکھ سکتے ہیں۔ ساری جی ٹیم ہے میرا سائی وال ٹی وی کی، جی ٹیم ہے بڑی دیانتداری نہ کام کرتی ہے، کوئی بھی ویر برا آن لائن کوئی جانور خریدنا چاہتا ہے تو بلا جھجک سارے کو خرید سکتا ہے۔ انشاءاللہ جو ویڈیو جو نظر آئے گا بالکل وہی سولہ نے چیز ہوئے گی جی۔ سر دو جانور آ نے، انہوں نے نال لدائی کرانے آپ لیا بابا ان بچ لے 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 چک لے پاجدا بڑا ہے ایک روک نہ نزدیک آن چلو جی جانور نمبر دو آ جائے ماشاء اللہ فریزین کراس گاں پہلے ویڈی ماشاء اللہ بڑی سونی سب کچھ کیمرے کی نظر کے سامنے سولہ آنے چال ڈال سب کچھ اللہ تعالیٰ خیر سلامتی بھائی ہوروں کے گھر پہنچاوے ساری دعا ہے جن بھی سارے نال جڑے ہوئے ہیں سارے چینل نال جڑے ہوئے ہیں سارے دعا کرن بھائی عاقل دے گھر خیر سلامتی پہنچاوے اچھا کیا کریں گے پھر بولنا چلو پوچھ لیں گے سر تو مدد سر تیرے کو نمبر آ گیا بابا جی کا نا بس ٹھیک ہے رابطہ رکھا جو ایک دوسرے میں ویڈیو بنا کے ویڈیو گروپ سینڈ کرنا ٹھیک ہے لوڈنگ کر کے نا گڈی دی تے تو میں ویڈیو سینڈ کر کے تے میں نکل رہا ہوں جانور نمبر تین جی آ جی چلو بابا سور بابا مچھلی لے کے بیچو گے گان تک نا جگہ آپ بنا رہی ہوں
ਜਗਾ ਨਾ ਫਿਰ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਆ ਬਾਬੇ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਫੁਰਤੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਬਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਇਰ ਨਾ ਕਰੀ ਥੋੜੀ ਢਿੱਲੀ ਰੱਖੀ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੱਸੀ ਨਾ ਮਤਲਬ ਪਿਛਾ ਵੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਥੋੜੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਯਾਰ ਨੀਵੀਆਂ ਬੰਨਿਆ ਜੇ ਆਹੋ ਬਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਮਾਰਾ ਬਹਿਣਾ ਕਿੱਥੇ ਤੇ ਸਫ਼ਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਵੀਰ ਦੋਸਤ ਆਪਣਾ ਜਾਨਵਰ ਵੇਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਡਾ ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ 0322-70-87-633 ਫਿਰ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ 0322-70-87-633 ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਵੇਗੀ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਅਤੇ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਮਿਲਦੇ ਰਹਿਣ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਜਿਦ ਵਿਰਕ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤਾਂ ਰੱਬ ਰੱਖਾਂ